बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 4 फरवरी है 2026 है। दोस्तों ज़ायचे में जो सियारगान हैं इनमें आज चांद का और ज़ंब का किरान हो चुका है बुर्ज शुमला में। ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इसके मद्दे मुकाबल ज़ुहल बैठा हुआ है। आज चांद की और ज़ुहल की आपस में नहस नज़रात का दिन है। आज के दिन में दोस्तों ये समझिए कि ये हुकूमत जो कुछ ख़राब इमरान खान के लिए कर सकती है, आज उसका आखिरी दिन है। आज आखिरी दिन ऐसे है दोस्तों कि अगली दफ़ा जब चांद यहाँ पे आएगा दोस्तों तो ज़ुहल यहाँ से जा चुका होगा। बल्कि मैं आपसे एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि आज जो मैंने पहले माजी में आपसे अर्ज़ किया था कि इमरान खान को इस हुकूमत से, इस निज़ाम से कभी फ़ायदा नहीं होगा, हमेशा नुकसान होगा। तो आज इस निज़ाम से जो नुकसान होने का आखिरी दिन है। अब क्या अब आप पूछेंगे इससे आगे उन्हें फ़ायदा होगा, तो दोस्तों इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ अल्लाह की करमनवाज़ी से अगली दफ़ा जब यहाँ चाँद आएगा तो ज़ुहल उसके मद्दे मुकाबल नहीं होगा, बल्कि ज़ुहल खान साहब के ज़ायचे में पॉजिटिव जगह पे पहुँच जाएगा। अब जब ये पॉजिटिव जगह पे जाएगा तो ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि पाँचवा खाना ज़ायचे में औलाद से ताल्लुक़ रखता है और उसके साथ साथ उन तमाम लोगों से भी ताल्लुक़ रखता है जो आपसे फैज़ याब होते हैं या आपको राहबर मानते हैं। अब ज़ुहल का इस मुकाम पे आना और नेपच्यून के साथ किरान करना, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये जो मौजूदा निज़ाम है एक धोखे और फ्रॉड में मुलव्वस है। इसका जो है ना आखिरी समझिए दर्जात चल रहे हैं। यूरेनस ने अपनी जो रिवर्स ख़त्म की है, अब यूरेनस भी इनके लिए मुखालफ हो चुका है। आप देखिए चंद दिन पहले मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि हुकूमत के पास रुपए पैसे में अब उसको प्रॉब्लम आएगा। जो हुकूमत के मुल्क चलाने के एक्सपेंस हैं वो इनको अब पूरे करने मुश्किल होंगे। उसकी दोस्तों सबसे बड़ी वजह ये है कि ये ना समझिए कि ये है और ये हमारे कहने से हो रहा है खुदा न खास्ता, बल्कि दोस्तों ये ज़ायचे को पढ़ा जा रहा है। मैं बार बार दलील पेश करता हूँ कि ज़ायचे में जो सियारगान जैसे हैं मैं वैसे बयान करने की कोशिश करता हूँ। सुहेल खान आफरीदी का ज़ायचा इस वक्त बेहतरी की पोजीशन में है और मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि उनके ज़ायचे में जो मरीख़ का मकाम है, पहले मरीख़ बादशाह के खाने में रहा, अब वो बुर्ज दिलों में है। अब यहाँ पे हम उसे कहेंगे आतिशी सितारा बादी हवा वाले बुर्ज में है और यहाँ पे भी उसको ताकत हासिल है क्योंकि सूरज भी यहीं बैठा हुआ है और तारत भी यहीं है और ज़ोहरा भी यहीं है और प्लूटो भी यहीं है। अब ये जो दोस्तों बुर्ज साबित बुर्ज में जो सियारगान हैं अगर इनको कोई और सितारा बहुत ज़्यादा ताकतवर नज़र से नाज़र होता तो हम कहते हैं कि चीज़ें यकदम तब्दील हो जाएंगी। लेकिन नेपच्यून का बुर्ज हमल में आ जाना जो इमरान खान साहब के ज़ायचे का 5वां खाना है और यहाँ पे ज़ुहल का आना, इसका आपस में किरान होना इस बात की निशानदेही कर रहा है कि जो मूव चलेगी खान साहब के हक़ में वो बड़ी स्ट्रॉन्ग चलेगी। और ज़ुहल जो है हमारे पाकिस्तान के ज़ायचे में मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म का सितारा है। तो आप समझिए जैसे वो ज़रबुल मिसल मशहूर है कि सर मंडाते ही ओले पड़े। तो अब जैसे जैसे ज़ुहल ने अपनी रिवर्स ख़त्म की, हुकूमत की मुश्किलात का नुक्ता आगाज़ आ गया। वो लोग जो कहते थे कि सुहेल खान आफरीदी जनाब हम उसको वज़ीर आला नहीं मानते, बाअमर मजबूरी उसको बुला के अपने साथ बिठाया गया। इस दुनिया में दोस्तों जो ताकत मिलती है अल्लाह तबारक व तआला ताकत देते हैं और जितने मैंने आज तक ज़ायचे बनाए उसमें जो दिलेर लोगों के ज़ायचे हैं उनमें सुहेल खान आफरीदी का ज़ायचा भी शामिल है। आपको याद होगा सुहेल खान आफरीदी के बारे में मैंने प्रेडिक्शन की थी कि इमरान खान साहब एक बाउंसर मारेंगे और बात इनकी समझ से बाहर होगी और सुहेल खान आफरीदी आए, उसके बाद देखिए सूरत हाल कहाँ से कहाँ पहुँच गई। अभी दोस्तों इसमें जो चांद के घर में मुश्तरी बैठा हुआ है और इसके साथ साथ जो आने वाले वक्त में चीज़ें होंगी वो तब्दीली की सिमत में होंगी। पहली वाली बात नहीं रहेगी। मैं अर्ज़ किए दे रहा हूँ कि ये ज़ायचा पढ़ने का कायदा और कुलिया है। सुहेल खान आफरीदी ने अपनी जगह बनाई, उन्होंने जिरगा किया, अब फिर किया। अब देखिए सूरत हाल क्या है। चीज़ें मौजूदा हुकूमत के हाथ से फिसलती जा रही हैं। ये सियारगान है दोस्तों, जहाँ से चलते हैं वहाँ पे जो एस्ट्रोलॉजर का डेटा कलेक्शन का इल्म होता है उसके थोड़ा बहुत अंदाज़ा करके वो अपनी बात करते हैं। अलीम ज़ात सिर्फ अल्लाह की है,
علم اللہ کے پاس ہے، وہ سب جانتا ہے، اسے سب خبر ہے۔ ہمارے یہ اندازے ہیں، صحیح بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں، کوئی حرف آخر بات، لیکن جتنا ذائچے کا علم ہے اس میں آنے والے وقت میں، آج جب کہ زہرہ 22 درجے پہ ہے، تو 8 دن بعد جو زہرہ ہے وہ برج حوت میں داخل ہو چکا ہوگا، اور انہی 8 دنوں میں دوستو بہت ساری چینجز اور آنی ہیں۔ اس سے پہلے عطارد جو ہے وہ آ جائے گا برج حوت میں، تو یہ جو برج حوت ہے دوستو، یہاں پہ عطارد کمزور ہوگا، آتے ساری کمزور ہو جائے گا۔ تو یہ جو موجودہ عطارد کی پوزیشن ہے، جس میں عطارد برج دلو میں بیٹھا ہوا ہے، اور عطارد کے گھر میں چاند بیٹھا ہوا ہے اور ضم کے ساتھ ہے، تو یہ جو افواہ بازی ہوتی ہے عمران خان صاحب کے بارے میں، افواہیں اڑائی جاتی ہیں، اس سمت میں ابھی بھی ذائچہ بات کر رہا ہے کہ خان صاحب کے بارے میں مزید بھی کوئی افواہ اڑائی جا سکتی ہے۔ ضم کا جو چاند کے ساتھ کران ہے دوستو، یہ دھوکے اور فراڈ میں ملوث بات کر رہا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں جب عطارد اور ناقص ہو جائے گا تو صورتحال اور خراب ہو جائے گی۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ملک میں ایک اہم سیاسی شخصیت، اس کا ذائچہ انتہائی مشکلات کا شکار ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس شخصیت کو اپنے عہدے سے، اپنی جگہ سے ہاتھ دھونا پڑے۔ یہ بڑی اہم پریڈکشن ہے دوستو، ذائچہ یہ بیان کر رہے ہیں، کیونکہ دوستو جو ہی زحل جائے گا 15 فروری 2026 کو، نیپچون اسے ویلکم کرے گا اپنے حبوط کے خانے میں داخل، تو موجودہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ فارم 47 کے وزیر اعظم اب آنے والے وقت میں سروائیو کریں گے۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا آپ کو کہ ذائچے میں سیارگان ہم پڑھتے ہیں، نہ ہمیں حالات کا پتہ ہے، نہ کسی اور چیز کا پتہ ہے۔ یہ ہماری پریڈکشن ہے دوستو، ذائچہ یہی بیان کر رہا ہے، کیونکہ یہاں سے دھوکہ اور فراڈ آغاز ہوا، اب وہ دھوکہ اور فراڈ انجام کی سمت میں۔ دوسری سب سے بڑی دلیل دوستو یہ ہے کہ اگر ہم ذائچے کو غور سے پڑھیں تو جو مریخ ہے، اس نے پلوٹو کے ساتھ کران کیا، یہ وزیر اعظم کے ذائچے کا چوتھا خانے کا ستارہ ہے، جس سے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ فارم 47 کے وزیر اعظم اور موجودہ اس نظام میں برج جدی کی ایک شخصیت، ان کے لیے مشکلات اب بڑھیں گی، اور آپ دیکھ رہے ہیں دن بدن وزیر اعظم صاحب کچھ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں، حالات کچھ ہیں، اور یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ سمجھیے کہ ابھی اور مشکلات ان کے لیے لائیں گی۔ اس کی دوستو سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جب کسی بندے کے بھی ذائچے کے دوسرے خانے میں سیارگان اکٹھے ہوتے ہیں، اگر وہ سیارگان سعد ہوں تو اس کا فیوچر بہتر ہوتا ہے، اگر وہاں سیارگان ناقص آ جائیں تو صورتحال خراب ہوتی ہے۔ اب جو ہی زہرہ آنے والے 8 دنوں میں برج دلو سے نکل جائے گا تو وزیر اعظم کے فیوچر کا خانہ نیگیٹو ہو جائے گا، یہاں بے نہہ سیاروں کی تعداد 3 ہو جائے گی۔ یہ جو 3 نہہ ستارے ہیں، یہ دوستو ایسا سمجھیے کہ ان کا کران بھی دنیا میں بہت اہمیت رکھتا ہے، اس کے بعد بہت ساری باتیں سامنے آئیں گی۔ فیوچر میں بیٹھے ہوئے ستارے ہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کا آنے والا وقت کیسے ہے، تو ان کا آنے والا وقت موجودہ حکومت کا یہی ذائچہ بیان کر رہا ہے کہ مشکلات کا شکار ہے۔ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کے دنوں میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے دوستو، ہم جو ذائچے کو پڑھ رہے ہیں، جو سیارگان کو دیکھ رہے ہیں، ستاروں کو پڑھ رہے ہیں، آج 4 فروری ہے، روزانہ کی بنیاد پہ ہم ویلاگ اسی لیے کرتے ہیں دوستو کہ اس علم سے لوگ روشناس ہوں، یہ ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے، کوئی ایسی نہیں ہے کہ غیب کی بات ہے۔ ماضی میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، جب پاکستان کی اور انڈیا کے حالات خراب تھے پچھلے دنوں میں، تو انڈیا کے جو اسٹرالوجر تھے انہوں نے کہا جی ایسے ہم فوجی ہمارے داخل ہو جائیں گے، ہم وہاں پہنچ جائیں گے، اور فلاں دن تو ہم گجرانوالہ کراس کر کے آگے جا چکے ہوں گے۔ تو میں نے اس وقت میری ویڈیو آن ریکارڈ پڑی ہوئی ہے، میں نے کہا تھا کہ انڈیا کی خام خیالی ہے، ذائچے میں مریخ کا مقام سٹرونگ ہے، لہٰذا پاکستان جو تھپڑ مارے گا اس سے انڈیا کو چکر آئیں گے، اور پاکستان نے ایک جواب دیا، اس کے بعد انڈیا چکرا کے گر گیا۔ یہ دوستو اسٹرالوجی ہے، علم نجوم ہے، یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، جو آپ کو سبق یاد ہوگا وہ آپ بیان کریں گے۔ انڈیا کے ذائچے کو اگر غور سے پڑھا جائے تو پاکستان کے ذائچے میں اس کو ہمسایوں کا ذائچہ قرار دیا جائے گا، اور یہاں پہ عطارد جو آئے گا زحل کے ساتھ، جب زحل بیٹھا ہوگا برج حوت میں پاکستان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں، اور جب پاکستان کے ہمسایہ ملک کا ستارہ زحل کے ساتھ عطارد کران کرے گا، تو آپ یہ سمجھیے کہ مشکلات کا ایک اور دور انڈیا کے لیے شروع ہو جائے گا۔
یہ میں نہیں کہہ رہا کہ صرف انڈیا کے لیے، بلکہ یہ ہمسایہ ممالک میں کوئی ملک بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ تو دوستو، جیسے جیسے ستارے اس سے آگے جائیں گے، جو چیزیں سمجھ آئیں گی وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں۔ دوستو، ہماری دوائی پولیکیور الحمدللہ احباب استعمال کر رہے ہیں۔ پوری دنیا سے اس کی ڈیمانڈ آ رہی ہے۔ جن جن لوگوں نے ہماری دوائی استعمال کی الحمدللہ روبہ صحت ہیں۔ آپ کو بھی اگر بہت عرصے سے آپ دوائیاں کھائے جا رہے ہیں، آپ کو بلڈ پریشر ہے، شوگر ہے، نظام انہضام خراب ہے، تو میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ منی بیک گارنٹی کے ساتھ ہماری دوائی پولیکیور ضرور استعمال کریں۔ یہ آپ کے معدے میں موجود تمام فاسد مادے نکال دے گی، جسم کے اندر جو آپ کی قوت مدافعت ہے اس کو انشاءاللہ اسٹرانگ کرے گی۔